خلائق ازل صاحب کن مالک ہستی میں تیرے لیے حرف جلی سوچ رہا ہوں. کئی دشت بیت گئے اسی سخن میں, کئی دشت بیت گئے اسی سخن میں, ظہیر بھائی میں ابھی تک یہی سوچ رہا ہوں. کئی دشت بیت گئے اسی سخن میں, ابھی تک میں یہی سوچ رہا ہوں. تو میرے مولا سب کی سنتا ہے دعائیں, میرے مولا تو سنتا ہے سب کی دعائیں, کان بھی نہیں رکھتا. میرے مولا تو سنتا ہے سب کی دعائیں, کان بھی نہیں رکھتا. تیری ہر شے پہ نظر ہے کہ نظر بھی نہیں رکھتا. پھر میں کیوں نہ کہوں تو محمود ہے ایسا کہ تیری حمد ہے محمد. آؤ دوستو میں بتا دوں, میرا رب کان نہیں رکھتا نہ ہی آنکھیں رکھتا ہے. خلائق ازل صاحب کن مالک ہستی میں تیرے لیے حرف جلی سوچ رہا ہوں. کئی دشت بیت گئے اسی سخن میں, ابھی تک میں یہی سوچ رہا ہوں. کچھ دوست جو باہر کھڑے ہیں آ کر پھینک کر چلے جاتے ہیں, ان دوستوں سے التماس گزاروں کہ خالی آئے جھولیاں بھر کے لے جاؤ, جگہ بڑی خالی پئی ہے تسی بھی آ کے بیٹھ جاؤ. خلائق ازل صاحب کن مالک ہستی میں تیرے لیے حرف جلی سوچ رہا ہوں. کئی دشت بیت گئے اسی سخن میں, ابھی تک میں یہی سوچ رہا ہوں. تو سنتا ہے سب کی دعائیں, کان بھی نہیں ہے, ہر شے پہ نظر ہے کہ نظر بھی نہیں رکھتا. محمود ہے ایسا کہ تیری حمد ہے محمد, محمود ہے ایسا کہ تیری حمد ہے محمد. آلہ ہے اتنا تیرا ذکر علی ہے, آلہ ہے اتنا تیرا ذکر علی ہے. قادر ہے تو فاطمہ تو زہرا کا خدا ہے. میرے مولا یہ تیرا حسن ہے, تو حسنین کریمین کرم. میرے مولا یہ تیرا حسن ہے, تو حسنین کریمین کا رب ہے. خدا کی حمد کو کافی ہے اتنا, کہہ دینا حشر میں محمد کا خدا ہے, کہہ دینا حشر میں محمد کا خدا ہے. ہم میں سے ہر انسان کسی نہ کسی رنگ میں, ہم میں سے ہر انسان کسی نہ کسی ڈھنگ میں, ہم میں سے ہر انسان کسی نہ کسی طور پر, ہر انسان ہم میں سے ہر انسان کسی نہ کسی طریقے پر, ہم میں سے ہر انسان کسی نہ کسی موڑ پر, ہم میں سے ہر انسان کبھی نہ کبھی جنگلوں میں, کبھی نہ کبھی صحراؤں میں, ہم میں سے ہر انسان کبھی نہ کبھی کسی نہ کسی جگہ پر مقروض ہے اللہ رب العزت کی نعمت. ہم میں سے ہر انسان مقروض ہے کہیں نہ کہیں, کبھی نہ کبھی کسی نہ کسی جگہ پر, کسی نہ کسی محتاجی میں مقروض ہے اللہ رب العزت کی نعمت کا. اچھا جو بندہ اللہ رب العزت کی نعمتوں کا مقروض ہے, فبأی آلاء ربکما تکذبان, بس تم رب کی کون کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے. اچھا جو بندہ اللہ رب العزت کی نعمتوں کا مقروض ہے وہ ایک دفعہ ہاتھ بلند کرے. سارے مقروض ہیں, اب ان میں سے سب سے عظیم جو نعمت ہے اس کی بات کی بات. ہم میں سے ہر انسان کسی نہ کسی رنگ میں, ظہیر بھائی ہم میں سے ہر انسان کسی نہ کسی رنگ میں, ہم میں سے ہر انسان کسی نہ کسی ڈھنگ میں, ہم میں سے ہر انسان کسی نہ کسی طور پر, ہم میں سے ہر انسان کسی نہ کسی طریقے پر, ہم میں سے ہر انسان کسی نہ کسی موڑ پر, ہم میں سے ہر انسان کبھی نہ کبھی صحراؤں میں, ہم میں سے ہر انسان کبھی نہ کبھی جنگلوں میں, ہم میں سے ہر انسان کبھی نہ کبھی کہیں نہ کہیں مقروض ہے اللہ رب العزت کی نعمتوں کا. تو اس رب کی جو سب سے عظیم نعمت ہے, ایک محب نے ہمیں اپنا محبوب عطا کر دیا, ایک محب نے ہمیں اپنا محبوب عطا کر دیا. لقد من اللہ علی المؤمنین اس باسا فیہم رسولا,
فیم رسولا. پھر میں کیوں نہ کہوں کہ اس اعتقاد پر ہم اعتماد رکھتے ہیں کہ حضور اپنے غلاموں کو یاد رکھتے ہیں. حضور اپنے غلاموں کو یاد رکھتے ہیں, اپنا انداز زمانے سے جدا رکھتے ہیں. ہم وہ خوش نصیب لوگ ہیں جو محبوب بھی محبوب خدا رکھتے ہیں. ہم تو محبوب بھی محبوب خدا رکھتے ہیں. مانگ کے سی محبوب سے کچھ روشنی, بس میں کون ہے سجایا گیا, وہ محمد بھی وہ احمد بھی وہ محمود بھی اس حسن مطلق کا شاہد بھی, قرآن بھائی شاہد بھی مشہود بھی, وہ ہمارے آقا وہ ہمارے مولا جن کے قدموں میں جنت بچھائی گئی, جن کے ہاتھوں سے آب کوثر لٹایا گیا.